بسم اللہ الرحمن الرحیم وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين وما كان قولهم إلا أن قالوا اور اب انہیں کی دعا وہ جو دعا مانگا کرتے تھے جب میدان جنگ میں ہوتے تھے وہ دعائیں خدا سے کیا مانگتے تھے یعنی کہتے تھے یا اللہ ہم نے تیرے پر بڑا احسان کر دیا اب جنت ہماری پکی ہوگی اب ان کی دیکھ وہ جو نبیوں کے ساتھ کفار سے لڑ رہے ہوتے تھے وما كان قولهم إلا أن قالوا اور ان کا قول ان کی بات ان کا کلام اس کے علاوہ اور کیا ہوتا تھا کہ وہ کہتے تھے ربنا اغفر لنا ذنوبنا کہ اے ہمارے رب ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں اس کی مغفرت کرو عین میدان میں لڑتے ہوئے ابھی بھی اپنے آپ کو یہ نہیں سمجھ رہے کہ ہمیں نہیں جنت میں بھیجے گا تو کس کو بھیجے گا کچھ احمق بے وقوف ممبر پہ چڑھ کے ایسی لغویات بولتے ہیں جہالت میں بھی لاجواب ہے اور بے حیائی اور بے شرمی میں بھی لاجواب ہے ایک خبیث بیٹھ کر ممبر پہ کہہ رہا تھا اللہ ہمیں نہیں دے گا تو کرائے پہ چڑھائے گا جنت خدا کی لعنت ہو تم یہ جو عین میدان میں انبیاء کے ساتھ جن کے گلے کٹ رہے ہیں اور جو زخم کھا رہے ہیں کفار کے ساتھ لڑتے وہ کیا کہہ رہے ہیں ربنا اغفر لنا انہیں گناہ یاد اپنی غلطیاں یاد ربنا اغفر لنا ذنوبنا اے ہمارے رب ہمارے گناہ بخش ہماری مغفرت فرما واسرافنا فی امرنا اور جو تو نے یعنی ہمیں حکم دیے تھے ان میں اگر ہم سے کوئی زیادتی ہو گئی ہے ہمیں معاف کر دے جس طرح تو چاہتا تھا اگر ہم حد سے بڑھ گئے ہیں ہم نے خرابیاں کر دی ہیں جو ہمیں تو نے کہا تھا ہم نے ان حدود میں ہم نہیں رہے ہمیں معاف کر دے کہاں پر دعا کر رہے ہیں میدان جنگ میں کہ اس جگہ سے زیادہ پیاری جگہ ہی اللہ کو کوئی نہیں جہاں پہ انسان اپنی ساری دنیا رشتوں اور جان کا بھی سودا کر کے وہاں کھڑا ہوتا ہے دشمن کی تلوار اور نیزے اور اس کے سامنے بندوق کے سامنے نیک بندے کی علامت کیا ہے وہاں بھی بجائے اللہ پہ احسان جتانے کے کیا کہہ رہے ہیں کیا فرق کہہ رہے ہیں ربنا اغفر لنا ذنوبنا اے پروردگار ہمارے گناہوں کی مغفرت کر واسرافنا فی امرنا اور جو ہم نے اپنے معاملات میں اسراف کیا ہے یعنی حد سے بڑھ گئے ہیں ہمیں معاف کر دو ثبت اقدامنا یہ نہیں کہتے یا اللہ ہماری جان بچائیو ہمارے قدم جما کے رکھنا میدان میں ہم میدان سے بھاگے نہیں ثبت اقدامنا ہمارے قدموں کو ثابت رکھنا میدان سے ہم نہ بھاگے تیرے دشمنوں کے سامنے سے وانصرنا علی القوم الکافرین اور ہم کچھ نہیں کر سکتے ہمارے پاس طاقت نہیں ہے تو ہماری مدد کر اس کافر قوم کے خلاف یہ ہے مومن یہ قرآن کا مومن یہ ہے ابھی جو ہے عجیب عجیب مومن مینوفیکچر ہو گئے کرو کچھ بھی نہیں بدماشیاں کرو گناہ کرو آرام کھاؤ جنت کی ٹکٹ جیب میں لے کے پھر عجیب و غریب فآتاهم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ صلوات پڑھیے محمد والے کی چنانچہ اللہ نے انہیں دنیا کا ثواب بھی دیا اور آخرت کا حسن ثواب الآخرہ بہترین ثواب آخرت کا اللہ نے دیا واللہ یحب المحسنین اللہ نیکوکاروں کو پسند کرتا ہے محسنین کو سے محبت کیوں نہ ہو اللہ کو محبت ان سے جو سارا کچھ دنیا اپنی وار کر بھی پھر بھی کہہ رہے ہیں یا اللہ میں معاف کرنا ہم نے زیادتی کی اور ادھر 4 روپے دے کر کہتا ہے اللہ تعالیٰ ہم نے جنت خرید لی سبحان اللہ انہوں نے پڑھا ہی نہیں قرآن انہوں نے لیا ہی نہیں قرآن سے دین تب یہ بے شرمیاں کرتے پھر اگر آیات قرآن اور مومنوں کے منہ سے نکلنے والی باتیں اور مومنوں کی جو صفات قرآن بیان کرتا ہے اگر وہ بیان کرتے اور نہ خدا کے دین سے ممبر پہ جھوٹی باتیں کر کے خیانت کر کے پیسے کھانے کے لیے اگر
نہ وہ غلط دین بیان کرتے، قرآن والا دین بیان کرتے، تو آج معاشرے کی یہ حالت نہ ہوتی. آج کوئی بھی کرپٹ اپنے آپ کو جنتی نہ سمجھتا، آج سمجھتے. کاش کہ یہ قرآن والا دین بیان کیا ہوتا، اس کو نہ چھپایا ہوتا، خود اس سے دین لیا ہوتا. یہ ساری مصیبتیں جو امت اسلام پر ہیں، یہ اسی قرآن سے بھاگ کر کوئی کسی کو کوئی راگڑیاں سن رہا ہے، کوئی میوزک کے ذریعے دین لے رہا ہے، کوئی جناب شاعری کے ذریعے دین لے رہا ہے، کوئی قوالیاں سن کے جنت میں پہنچا بیٹھا ہے. جی وہ غریب حرکتیں ہو رہی ہیں، اللہ پوچھے گا نہیں؟ یہ جن کے خون گرے ہیں زمین پر، جن کے خون گرے ہیں، جن کے خون آج گر رہے ہیں، ان کو پکڑے گا نہیں جو بیٹھ کر اللہ کے دین کے ٹھیکیدار بن کر غلط دین بیان کرتے؟ اور ان کی وجہ سے اگر صحیح دین بیان کیا جاتا تو کچھ لوگ نکل آتے اور میدان میں حق کے حامی بن جاتے، ان کو جنت کی ٹکٹیں پڑھا کے غیر ذمہ دار بنا کے جو مرضی کرو جنت تمہاری پکی ہے. انہوں نے جو ظلم کیا ہے، تو مطلب ظلم دین پہ نہیں کیا، اپنے آپ پہ کیا ہے، انہوں نے وہ خنجر بھونپا ہے دین اسلام کی پشت میں، خدا بند عالم پکڑے گا. یہ چھوٹا جرم نہیں ہے، یہ تو سمجھنے بڑے ثواب مل رہے ہیں نا ان کو، ثواب تو دور کی بات ہے، پکڑ کے گھسیٹا جیسے یہودی علماء کو جو دین کی خیانت کرتے تھے تورات کے ساتھ، اس طرح ان کو گھسیٹا جائے گا. جس بھی فرقے کے ہو، جس بھی مسلک کے اپنے آپ سمجھتے ہو، جو قرآن والا دین بیان نہیں کرتا، امانت داری کے ساتھ لوگوں کو نہیں پہنچاتا، قیامت کے دن پکڑا جائے گا خدا کی بارگاہ میں. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة حسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين، چنانچہ اللہ نے انہیں دنیا کا ثواب بھی دیا اور آخرت کا بہتر ثواب بھی عطا کیا، اور اللہ نیکی کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. یحب کا زیادہ اچھا ترجمہ ہے، اللہ محبت کرتا ہے، اللہ ان سے محبت کرتا ہے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. صدق اللہ العلی العظیم.